بسم الله الرحمن الرحيم. سورة اللهب مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا. دال کے اوپر مد ہے، اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے. ابی لہب و تب. با کو واو کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے. ابی لہب و تب. ما اغنا. میم کے اوپر مد ہے، اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے. اغنا نون کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو بھی کھینچ کر پڑھنا ہے. ما اغنا عنہ مالوہ. ہا کے اوپر الٹا پیش ہے، اس کو بھی کھینچ کر پڑھنا ہے. وما کسب. سيصلى. یہاں سواد پڑھنا ہے، سین نہیں پڑھنا. لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے. سيصلى نارا. ذات لہب. اگر یہاں ملا کر پڑھیں تو لہب وامرأته. وقف بھی کر سکتے ہیں. وامرأته حمالة الحطب. حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. حبل من مسد. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.